अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अलग खबर। मैं हूं अली सरवर। फवाद चौधरी साहब ने कराची आते ही एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर सख्त तनकीद की है। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अपनी 3 साल कारकर्दगी अवाम के सामने रखे, जिस तरह वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने अपनी 3 साल कारकर्दगी अवाम के सामने रखी है और बताया है कि 3 साल में हमने क्या क्या अचीव कर लिया है और बाकी जो 2 साल रह गए हैं उसमें हम लोगों ने क्या क्या काम करने हैं। उसके बाद फौरी बाद हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा बिलखसूस वज़ीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, शाजिया मरी साहिबा, इम्तियाज़ शेख साहब, इन सब ने तनकीद की फवाद चौधरी पर कि जनाब आप आए ज़रूर हैं यहाँ पर और आखिरी हुकूमत है आपकी। और शाजिया मरी ने कहा कि फवाद चौधरी साहब को तजर्बा सिर्फ वफादारियाँ तब्दील करने का है और ये किसी वक्त भी पार्टी छोड़कर किसी और पार्टी में शामिल हो जाएंगे, ये नज़रियाती नहीं हैं। जबकि जो तनकीद की फवाद चौधरी साहब ने, उन्होंने कहा कि वफाक की जानिब से सिंध को दी जाने वाली रकम कहाँ खर्च हुई है ये पूछने का हम हक रखते हैं। सिंध हुकूमत ना खुद काम कर रही है ना वफाक को काम करने दे रही है। सिंध में गवर्नेंस के हालात बहुत ख़राब हैं, ये तनकीद की है फवाद चौधरी साहब। वज़ीर इत्तलात हैं पाकिस्तान के उन्होंने, और जबकि वज़ीर तवानाई सिंध हैं इम्तियाज़ शेख साहब, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। उन्होंने कहा कि सिंध में पीपल्स पार्टी का आखिरी दौर समझने वाले अपनी फ़िक्र करें, ये उनके पास आखिरी मौका है और 3 साल गुजार चुके हैं। जबकि एक सिलेक्टेड हुकूमत बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक जलसे आम से खिताब किया टंडोला यार में, और वहाँ उन्होंने कहा कि एक सिलेक्टेड हुकूमत हर तरफ से हमलावर है। खान साहब के 3 साल में कोई कामयाबी है तो वो तारीखी बेरोज़गारी और महंगाई है। अच्छा, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई जो आमने सामने आ गए हैं, बात सिर्फ एक ही हो रही है जी, वो कारकर्दगी की बात हो रही है कि पीटीआई ने 3 साल में जो कुछ किया, इमरान खान साहब ने वो अवाम के सामने, कौम के सामने रख दिया कि जी हमने ये 3 साल में काम किए हैं। जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तकरीबन 13 साल हो चुके हैं और बल्कि 14 साल होने वाले हैं, और उसके बावजूद भी अब तक वो कारकर्दगी जो भी रही है उनकी अवाम के सामने नहीं रखी उन्होंने। इस हवाले से ज़ाहिर है आज तनकीद की है बहुत ज़्यादा पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ रहनुमाओं ने वफाकी हुकूमत पर भी, और इसी तरह वफाकी हुकूमत के वज़रा तनकीद कर रहे हैं सिंध के हवाले से कि जी वाहिद सूबा है जहाँ काम नहीं हो रहा, ना खुद काम करते हैं ना किसी और को करने दे रहे हैं यहाँ पर काम। और इसी तरह अगर मैं बात करूँ कि जनाब पीडीएम का भी जलसा है कराची में, और एसओपीज़ का पता नहीं ख्याल रखा जाएगा नहीं रखा जाएगा। एक तरफ कोरोना की वबा है जिससे बहुत ज़्यादा परेशान हैं, इस पर सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत दोनों एक पेज पर हैं कि जी कोरोना बहुत ही ख़तरनाक और मौजी मर्ज़ है, इससे बचना चाहिए, वैक्सीन लगवाइए और समाजी फासला रखिए। लेकिन आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी जलसा किया और कल पीडीएम के प्लेटफॉर्म से भी जलसा है कराची में और तमाम क़यादत कराची पहुँच चुकी है। तो एक तरफ आवाम का गम, आवाम से हमदर्दी कि जनाब एसओपीज़ का ख्याल कीजिए, और दूसरी तरफ जब भी ज़रूरत होती है इन सियासी जमातों को ये जलसे जुलूस भी करती हैं, रैलियाँ भी निकालती हैं, उस वक्त फिर कोरोना कहाँ गायब हो जाता है, ये भी एक सवाल है। अच्छा, नासिर हुसैन शाह साहब ने कहा जी मुराद अली शाह साहब के हवाले कि सबसे ज़्यादा कोई वज़ीर आला किसी सूबे का अगर काम कर रहा है तो वो सैयद मुराद अली शाह साहब हैं जो बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक हैं। गो के नैब के केसेस भी उन पर, लेकिन दिफा किया है नासिर हुसैन शाह साहब ने वज़ीर आला सिंध का। इस वीडियो हम बात करेंगे और कि जनाब एक तरफ तो दोनों जो बड़ी पार्टियां पाकिस्तान की, वफाकी हुकूमत यानी पीटीआई और सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुसलसल तीसरी हुकूमत है, ये दोनों पार्टीज़ एक बार फिर आमने सामने हैं और तनकीद एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा कर रहे हैं जी। वो कहते हैं जी वफाकी हुकूमत नाकाम नज़र आती है, कारकर्दगी नहीं है, जबकि पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद की फवाद चौधरी साहब ने। फवाद चौधरी साहब इससे पहले भी जो कराची तशरीफ़ लाए थे इस तरह की उन्होंने तनकीद की थी। हमारे साथ मौजूद है जी नुसरत वाहिद साहिबा और एमएनए है पीटीआई की, सीनियर रहनुमा हैं, उनसे बात करेंगे। उनसे आगाज़ करते हैं कि आज जो तनकीद हुई है। नुसरत वाहिद साहिबा क्या कहेंगी? फवाद चौधरी साहब आपके पार्टी से ताल्लुक़ है, वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने कहा कि सिंध को अपनी 3 साल कारकर्दगी आवाम के सामने रखनी चाहिए जिस तरह हमने 3 साल की कारकर्दगी आवाम के सामने रखी है। लेकिन उसमें एक अहम बात उन्होंने ये की कि जिस सिंध हुकूमत ना खुद काम कर रही है ना वफाक को करने दे रही है, वो कौन से काम हैं ऐसे जो वफाक सिंध में करना चाहता है और पीपल्स पार्टी रुकावट बनी हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया। देखें, आपको पता है कि ये लोग पिछले 13 साल से कंटिन्यूस कभी वफाक में और कभी प्रोविंस में हुकूमत कर रहे हैं। उसके बावजूद आपने देखा कि सिंध इस वक्त तमाम सूबों में, इवन बलूचिस्तान से भी ज़्यादा पसमानदा हालात हैं, और वो कराची जो कि मेट्रोपॉलिटन सिटी है, जो कि हब है हमारा, जहाँ से सारा पैसा एक्चुअली 80% ऑफ इकॉनमी जो है वो कराची के थ्रू चल रही होती है,
اس کے باوجود کراچی کے حالات آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ یہاں پہ یہ روشنیوں کا شہر کہاں سے کہاں پہنچ گیا. آپ مجھے بتائیے کہ یہاں پہ پہلے رات کو سڑکیں دھلا کرتی تھی، اس قدر صاف یہ شہر تھا. جب سے ایم کیو ایم اور اس کے بعد پیپلز پارٹی ان لوگوں نے قبضہ کیا تو کراچی کے حالات بد سے بدتر ہوتے چلے گئے. پہلے کچرے کا ڈھیر بنا، پھر پانی، تو ہمیشہ سے ہی پانی کی پرابلم انہوں نے رکھی ہوئی تھی. ٹینکرز بک رہے ہیں، ٹینکرز میں پانی ہے. عوام کے سوری پاس، لیکن عوام کو دینے کو پانی نہیں ہے، جبکہ ٹینکر مافیا کو دینے کو پانی ہے. وہی پانی عوام مہنگے داموں خریدتے ہیں. یہ کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟ پانی موجود ہے لیکن اس کے باوجود وہ نلکوں میں پانی نہیں آتا، وہ ٹینکر کے تھرو خریدنا پڑتا ہے. تو آپ مجھے بتائیں 7,000-8,000 روپے کے ٹینکر ہر ہفتے یا 15 دن بعد کوئی کیسے خرید سکتا ہے؟ بڑے سے بڑا بندہ جو ہے اس کے لیے بھی بہت بڑا بوجھ ہوتا ہے، پیسے والے کے لیے بھی بہت بڑا بوجھ ہوتا ہے. تو عام آدمی کس طرح اس بات کو برداشت کر سکتا ہے؟ پھر کچرا جتنا ہے یہاں پہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ کراچی کی گلیوں میں نکل جائیں تو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کراچی کہ ایک دو تو ایسے علاقے ہیں جہاں میں خود گئی ہوں جیسے مچھر کالونی ہے یا دوسرے، کہ وہاں پہ سمجھ نہیں آتی کہ سڑک کہاں پہ ہے، نالا کہاں پہ ہے اور کچرا کہاں پہ، کہ اس میں اگر کوئی بچہ کوئی انسان ڈپ کر جائے تو پتہ ہی نہیں چلے گا 6 مہینے تک اس کی لاش اچھا اس میں نالوں میں پڑ جائے گی. اس میں تو نصرت بھائی صاحبہ، سینیٹر خالدہ عتیب صاحبہ ایم کیو ایم سے ان کا تعلق، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی ہم بات کریں گے. یہ جو بات کریں، یہ جو آپ نے بات کی کہ بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پر کچرا اتنا زیادہ ہے، جہاں سڑک اور نالے کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہو کیا رہا ہے، کہاں پر سڑک ختم ہوتی ہے، کہاں سے شروع ہو رہی ہے. لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب نے چند روز پہلے ہی کراچی کے مختلف علاقوں کو دورہ کیا. کڈنی ہل پارک بھی گئے، وہ بہادر آباد اور اس طرح کے امپریس مارکیٹ دیگر علاقوں کا دورہ کیا. انہوں نے تو بڑا خوش آئند قرار دیا کہ جی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں نئے ایڈمنسٹریٹر مرتضی وہاب صاحب بھی اور ہماری سندھ حکومت بھی. ہاں وہ تو صاف ستھرا ہے، ظاہر ہے، وہ تو عین سامنے ہے. آپ تھوڑا سا پیچھے کی طرف چلے گئے تو آپ کو اندازہ ہو کہ کراچی کے حالات کیا ہیں. کیا کراچی یہ وہ والا کراچی ہے جس کو ایکچولی دبئی اور استنبول جیسا ہونا چاہیے تھا؟ وہ بھی میٹروپولیٹن سٹیز ہیں اور یہ بھی میٹروپولیٹن سٹی ہے. اس کو ایک خاص پلاننگ کے تحت تباہ و برباد کیا گیا ہے، کیونکہ یہاں پہ ہر پاکستان کے تمام صوبوں سے آ کے لوگ رہ رہے تھے اور یہ لوگ چاہتے نہیں تھے کہ یہاں پہ تمام پاکستان کے لوگ آ کے رہیں اور محبت سے رہیں. اور خاص طور پہ اردو اسپیکنگ لوگوں کا یہاں پہ قبضہ ایک طریقے سے تھا کہ وہ پڑھے لکھے لوگ تھے، وہ اس کو اچھے طریقے سے چلا رہے تھے. بیوروکریسی آپ کو پتا ہے کہ شروع میں ساری وہی تھی جو انڈیا سے آئی ہوئی تھی، اور یہ ان لوگوں سے برداشت نہیں ہوا کیونکہ ان کے پاس تو ایجوکیشن نام کی کوئی چیز نہ ہے نہ ہوگی. 2-4 فیملیز بڑی بڑی جنہوں نے پڑھ لیا یا اچھے گھروں کے بچے جنہوں نے ان لوگوں نے پڑھا دیا، باقی تو آپ سندھ میں دیکھ لیں حالات کیا ہیں. اچھا اس میں ایجوکیشن نام کی چیز ٹھیک ہے، یہ تو آپ کی بات درست ہے کہ ظاہر ایجوکیشن پہ توجہ نہیں ہے سندھ حکومت کی. خالدہ صاحبہ آپ کو شامل کروں گا پروگرام میں اور یہاں پر ہم بات یہ کر رہے ہیں جس طرح ابھی نصرت واحد صاحبہ فرما رہی تھیں کہ جی جس طرح ایم کیو ایم تھی پہلے اور اب پیپلز پارٹی ہے تو کسر کسی نے بھی نہیں چھوڑی شہر کو تباہ کرنے کی. اس وقت ظاہر ہے ہم بات کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی، 13-14 سال سے تو وہی ہے، ہم کسی اور کو تو ذمہ دار قرار دے ہی نہیں سکتے. تو اس کا پھر حل کیا ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے جب ہم یہاں بات کرتے ہیں وفاقی وزراء یہاں آتے ہیں تو وہ تنقید کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پر اور پیپلز پارٹی والے تنقید کرتے ہیں وفاق پر، اور وفاق میں ظاہر آپ بھی اتحادی ہیں. تو پھر حل کیا ہے کراچی کے؟ پھر یہ مسائل حل کیسے ہوں گے؟ یہ تو اس طرح رہیں گے پھر. دیکھیے ابھی میں نے محترمہ کی باتیں سنی، اس میں 100% سچائی ہے. اس لیے کہ دیکھیے کراچی کو ایک باقاعدہ منصوبے کے تحت تباہ کیا جا رہا ہے. سب سے بڑی مثال آپ کے سامنے یہ ہے کہ سیاسی بنیادوں پر ایڈمنسٹریٹر کی تقرری یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے. ایک نیوٹرل ایڈمنسٹریٹر آنا چاہیے تھا یہاں کراچی کے. اب آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ جو گاربیج کے معاملات ہیں، کے ایم سی کے جتنے معاملات تھے وہ میئر سے لے کے وزیر کو منتقل ہو گئے، بلدیاتی وزیر کو. کیا مطلب نچلی سطح پر جب ہم ڈیولیوشن کی بات کرتے ہیں تو نچلی سطح پر اختیارات کی منتقلی کا مطلب کیا ہے؟ 18ویں ترمیم کیا ہے؟ 18ویں ترمیم ہے ہی یہ کہ نچلی سطح پر اختیارات کی منتقلی. لیکن پیپلز پارٹی کے لوگ بہت بدقسمتی ہے، یہ سندھ کی بدقسمتی ہے کہ ایسے لوگ اس پر مسلط کر دیے گئے جنہیں اس ملک سے میں کیا بتاؤں آپ کو، اس صوبے سے یا اس شہر کراچی سے ان کو کسی قسم کی کوئی ہمدردی نہیں ہے. کراچی تباہ ہو رہا ہے، کراچی کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، اس سلسلے میں فنڈز نہیں دیے جا رہے، کوڑے اور کرکٹ کا ڈھیر بنا ہوا ہے. توقف کیجئے گا، میں جاننا یہ چاہتا ہوں، ہم یہ سوال رکھتے ہیں
नुसरत वाहिद साहब अभी सुन रही हैं, ज़ाहिर है कराची में आप लोग भी मौजूद हैं, आप लोग भी ज़ाहिर है मुख्तलिफ अदवार में हुकूमतों का हिस्सा रहे। जब आप ये तनकीद हम भी और आप भी तनकीद करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे, कराची के लिए कुछ नहीं कर रहे, तो हम शायद भूल जाते हैं सिंध के बाकी अजला को, क्योंकि बाकी अजला के भी तो इसी तरह के हालात हैं। तो क्या मतलब है सिंध में सिर्फ कराची में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काम नहीं कर रही, तो आपका कहने का मतलब है बाकी अजला में काम कर रही है? देखिए बाकी अजला में तो अब आप इससे अंदाजा लगाइए ना कि सिर्फ कराची सिंध को रेवेन्यू की मद में 95% अदा करता है। आप क्या है NFC अवार्ड क्या है? आप इससे अंदाजा लगाइए कि जितने भी टैक्सेस हैं वो कराची के 95% सिंध गवर्नमेंट को अदा होते हैं, तो उसका 5% तो कराची पर लगाइए। मैं बाकी अजला की बात इसलिए नहीं करूंगी क्योंकि इन्होंने कराची को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। पूरे मतलब समझ लीजिए सिंध को तो 2 हिस्सों में तकसीम किया ही है कोटा सिस्टम के नाम पर, लेकिन कराची को भी 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। शहरी सिंध और देही सिंध, सिंध को मैं कह रही हूँ 2 हिस्सों में तकसीम किया है, शहरी सिंध और देही सिंध। देही सिंध में SOPs के मामला बहुत मुख्तलिफ हैं, शहरी सिंध में SOPs के मामला बहुत मुख्तलिफ हैं। शहरी सिंध की एजुकेशन को एक सोचे समझे मंसूबे के तहत तबाह किया जा रहा है, स्कूल नहीं खोले जा रहे। कराची के ताजिर MQM के मरकज पर आकर उनसे ताउन की अपील करते हैं, स्कूल के एडमिनिस्ट्रेटर या उनका एक वफ्द आके MQM के मरकज पर उनसे ताउन की अपील करता है। ये तो इल्जाम लगाया नहीं, प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी ये तो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने भी, उन्होंने कहा जी रिश्वत ली जा रही है स्कूल खोलने के नाम पर भी। लेकिन अब ये नुसरत वाहिद साहब आपकी तरफ आऊंगा, इस पर क्या कहेंगी? ये तो अब आपकी गवर्नमेंट तनकीद करती है पीपल्स पार्टी पर, पीपल्स पार्टी आपकी गवर्नमेंट पर तनकीद कर रही है, लेकिन हालात जूं के तू हैं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 18वीं तरमीम के बाद तो आप जाहिर है किसी तरह हटा भी नहीं सकते, हटाना इसलिए भी नहीं चाहिए कि उनके पास 100 सीटें हैं सिंध में। ज़ाहिर लोगों ने वोट दिया है, मुंतखब होकर आए हैं, अगर वो काम नहीं भी कर रहे तो फिर वो ये कहते हैं, दीगर प्रोग्राम में आपने सुना भी होगा, हमारे प्रोग्राम में भी उन्होंने कहा कि यार हम कुछ काम नहीं करते तो हमें लोग क्यों वोट दे देते हैं। तो और आप लोगों की सीटें तो इतनी नहीं है, MQM पाकिस्तान की बहुत कम सीटें हैं और आपकी भी। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, वोट इनको आवाम इसलिए देती है कि एक जागीरदाना निज़ाम चल रहा है, अगर इनका हारी इनको वोट नहीं देगा तो उसको गंदम नहीं मिलेगी, उसको पानी नहीं मिलेगा, उसके खेतों में पानी नहीं जाएगा, उसके बहनों को डिवोर्स दिलवा दी जाएगी, उनको FIR कटवा के उनके साथ पुश्तें निखारी जाएंगी कि किसी के बाप की हिम्मत नहीं है कि इनको वोट ना दे। ये वोट उस तरह का नहीं मिलता कि आप कहें कि जी अभी तक भुट्टो की हमदर्दी में वोट मिल रहा है या बेनज़ीर के नाम पे ये वोट ले रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं है। अब लोग बहुत ज़्यादा रियलाइज़ कर चुके हैं। मैं आपको बताऊँ, मैं 2012 से सिंध के दौरों पे जा रही हूँ और एक एक शहर में एटलीस्ट 5-5, 6-6 दफ़ा गई हूँ। मैं 18 तक की बात बता रही हूँ मैं आपको। इतना ज़्यादा लोग विलिंग थे हमें वोट देने के लिए और इतना ज़्यादा वो चेंज चाहते थे। हुआ भी यही कि आप यकीन करेंगे वो जतोई वगैरह का जो पूरा क्लैन है और रिन है और पता नहीं कौन कौन, वो सब तकरीबन रात के 11-12 बजे तक जीते हुए थे। 95,000, 98,000 इस तरह उनके वोट थे, वो जीते हुए थे और रात को घर जाकर सोए, सुबह आए तो रिजल्ट सारा चेंज था। तो किस तरह ऐसे ये तो अजीब बात कर दी आपने नुसरत वाहिद साहब। वो तो पूरे पाकिस्तान में आपकी पार्टी पे इल्जाम लगाते हैं कि धांधली हो गई। क्या वो तो आपकी पार्टी पे इल्जाम लगा रहे हैं कि आप लोगों ने धांधली की पूरे पाकिस्तान में, आपके किस तरह लोग जीत गए 14। जो लोग सारी उम्र से धांधली करते रहे हैं उन्होंने तो धांधली का इल्जाम हमारे ऊपर लगाना ही है। आपको नहीं पता 13 में भी हम इलेक्शन जीते हुए थे, जिस बंदे से पूछो वो किसको वोट देने अच्छा ठीक है, वहां तो धांधली हो गई। अच्छा ठीक है नुसरत वाहिद साहब, सिंध में चले ठीक है, आपकी एक लम्हे के लिए अगर आपकी बात मान ली जाए कि सिंध में जी रातों रात रिजल्ट तब्दील हो गए और वहां इनके रिसोर्सेज थी जो भी था जिस तरह भी तब्दील किए, कराची में अगर आपको 14 MNAs जीते हैं तो इसकी क्या वजह है कि MQM की कारकर्दगी अच्छी नहीं थी? MQM की कारकर्दगी अच्छी नहीं थी? नहीं, देखिए आप यहाँ पे पढ़े लिखे लोग हैं, वो रियलाइज करते हैं किसको देना है किसको नहीं देना है। MQM के जो पिछले इनके चीफ थे वो उनकी तकरीरें, उनकी बातें, वो सारी इस तरह की चीजें थी जो इंडिया के फेवर में जा रही थी। लोग जाहिर बदल हो गए, वरना वो लोगों ने वोट नहीं दिया। वो समझ गया, इसका मतलब लोगों ने MQM को रिजेक्ट कर दिया, वोट नहीं दिया। खालिदा साहब आप भी इस बात से तो मुत्तफिक है ना जो नुसरत वाहिद साहब फरमा रही हैं कि आप लोगों को कराची से अगर नहीं दिए वोट तो उसकी वजूहात यही है माजी की कारकर्दगी और उनके चीफ की वजह से। बिल्कुल उनके लीडर की वजह से। जी खालिदा साहब मुत्तफिक इस बात से आप? MQM है
MQM थी और MQM ही रहेगी। ये इंजीनियर्ड इलेक्शन थे, ये डिसाइडेड मामला थे। ये बहुत हसास मौजू है जिस पर मैं आपसे ज्यादा तफसील में नहीं जाना चाहूंगी, क्योंकि कराची की स्टेक होल्डर जमात कराची MQM है और MQM पाकिस्तान के अवाम के दिलों में MQM धड़कती है। आज भी अगर न्यूट्रल इलेक्शन हो तो आज भी हम अपनी पिछली तमाम सीटें वापस ले लेंगे। अच्छा 249 पे न्यूट्रल इलेक्शन नहीं थे खालिदा साहिबा? 249 न्यूट्रल कादिर इलेक्शन खान बंदोखेल, देखिए मैं बार बार इसको कहूंगी ये इंजीनियर्ड इलेक्शन, ये मतलब जिमनी इलेक्शन को भी कह रही हैं आप? बिल्कुल जिमनी इलेक्शन को जिमनी भी अभी अगर इंजीनियर्ड इलेक्शन है खालिदा साहिबा, तो PTI 10 में से 8 इलेक्शन हारी है, हुकूमत वक्त हार रही है, तो फिर कहाँ इंजीनियर्ड इलेक्शन रह गए? देखिए मैं 2018 के इलेक्शन की बात आपके लिए हो सकता है। 14 सीटों की बात की, आपने जब 14 सीटों की बात की, मैं उस हवाले से आपसे ये बात कर रही हूँ कि वो इंजीनियर्ड इलेक्शन थे, वो चीजें, वो मामला डिसाइडेड थे। अब कोई किसी जगह से हारा या किसी जगह से जीता या बाई इलेक्शन में, तो ये कराची की अच्छा अब ठीक है, चलिए ठीक है, वो मौजू नहीं है हमारा इलेक्शन, जाहिर है वो अब 3 साल तो हो गए इस गवर्नमेंट को। 3 साल कारकर्दगी इमरान खान साहब ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने पेश की अपनी हुकूमत की, तो उस पे MQM पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ है कि बिल्कुल जनाब बहुत बेहतरीन गवर्नमेंट, अब जिस तरह इमरान खान साहब ने फरमाया तारीखी काम कर दी उन्होंने और जनाब बेहतरीन काम किए 3 साल में, अवाम बहुत खुश है। क्या MQM चूंकि इत्तेहादी है, क्या MQM खुश है इक़दामात से इमरान खान साहब के, और वाकई उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है, MQM भी समझती है? देखिए बेहतरी के लिए कोशिश करना भी और ईमानदारी के साथ अपने मामलात को लेकर चलना बहुत बड़ी बात है। 3 साल में इमरान खान साहब ने अपनी पूरी सलाहियतों के साथ, देखिए इससे अंदाजा लगाइए आप कि उन्होंने कितने वजीर खजाना बदले क्योंकि वो मुतमईन नहीं थे उनकी कारकर्दगी से, दूसरे वज़रा की अपनी तब्दीली की, तो वो बेहतरी की जानिब जाना चाहती और बेहतरी के लिए कोशिशें कर रहे हैं और इंशाल्लाह उसमें उन्हें कामयाबी होगी। देखिए जो भी शख्स, MQM का हमेशा से मौक़िफ़ रहा कि जो भी पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करेगा हम उसके साथ हैं। इस वक्त इमरान खान मैदान अमल में हैं और वो बेहतरी के लिए कोशिशें कर रहे हैं, तो हमारी पूरी अच्छा किस तरह समझती है खालिदा साहिबा? ठीक है, देखिए आपकी तो हमदर्दियां बिल्कुल, आप इत्तेहादी होनी भी चाहिए, लेकिन एक तरफ जब हम बात करते हैं कि 3 साल कारकर्दगी खान साहब ने मोटी मोटी चीज़ें गिनवा दी, लेकिन दूसरी तरफ हम कहते हैं कि जनाब आज से 3 साल पहले जहां जिस चीज़ की जो कीमतें थीं वो 200-300 गुना बढ़ गई हैं, तो अवाम, आपकी जो अवाम है, MQM के जो चाहने वाले हैं, वोटर हैं, सपोर्टर, पूछते नहीं कि जी आप हुकूमत का हिस्सा हैं और महंगाई देखिए कहाँ से कहाँ चलेगी, इस हवाले से तो कुछ काम हुआ नहीं अब तक। देखिए इतने पुराने मलबे को साफ करना आसान काम नहीं है। मतलब ये एक लिहाज से कहना चाहिए कि ये बदकिस्मती है मौजूदा हुकूमत की कि उसे हर चीज बिल्कुल समझ लीजिए कि खराब कंडीशन में मिली, उसको संवारने में, उसको बेहतरी की तरफ लाने में, उसमें अच्छाइयाँ लाने में या उसकी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए देखिए कड़वी गोली तो निगलनी पड़ती है। यकीनन बहुत फर्क पड़ा है, बहुत ज्यादा महंगाई हुई है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जो सूरत हाल थी और जिस तरह तबाह हाल हुकूमत उनके सुपुर्द की गई थी उसमें ये सब कुछ मुमकिन था और इसके लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए था। इंशाल्लाह जैसे जैसे हालात बेहतर होंगे, इंशाल्लाह जैसे जैसे कराची के लिए, ठीक है जी, कराची के लिए नुसरत वाहिद साहिबा अब तक इंतजार कर रहे हैं लोग कि जी कराची के लिए कुछ कीजिए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने तनकीद की कि आपने क्या किया कराची के लिए, बताइए। 1100 अरब का वादा किया था, वो कुछ नहीं हुआ। उसके बाद सक्खर में खड़े होकर 444 अरब की बात की, उससे पहले MQM को 162 अरब का लॉलीपॉप दिया था। तो ये सारे जो वादे थे इमरान खान साहब के कराची के लिए, MQM तो फिर भी इत्तेहादी या पूरे ना भी करें, लेकिन आपने पूरे किए क्यों नहीं? क्योंकि लोग भी तो पूछते हैं ना जिन्होंने वोट दिया आप लोगों को। फौरन चीज़ें जो अभी मेरी बहन ने भी जिसका जिक्र किया और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनकी कि वो बिल्कुल सही रियलाइज़ कर रही हैं सिचुएशन को कि हमें जो हुकूमत मिली है वो बहुत ही ज़्यादा बुरे हालात में, स्पेशली इकोनॉमी उसकी इतनी बुरी थी। कह लेने से कुछ नहीं होता कि हम इतने दे देंगे, क्या खर्च चलाने के लिए पैसे थे हमारे पास तो डेली बेसिस पे हुकूमत चलाने के पैसे नहीं थे, लोगों की तनख्वाहें देने के पैसे नहीं थे। किस तरह हम किन किन मुल्कों के पास गए, उनसे पैसे लिए कि एटलीस्ट मुल्क तो चलाया जाए, फिर जो सूद रोज़ाना वो वापस भी देना है। नुसरत भाई साहब इतना कर्जा आप लोगों ने ले लिया है, वापस भी देना है। 15,000 अरब रुपया ले चुके हैं आप लोग। बिल्कुल हमें इस बात का एहसास है कि हमें इसको वापस भी देना है और उसके लिए कोशिशें भी हो रही हैं। आप देखें कि आपकी इकोनॉमी बहुत हद तक बेहतर होती जा रही है, आपके कारखाने काम कर रहे हैं, आपकी इंडस्ट्रीज काम कर रही हैं, आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ने शुरू कर दिया है।
جس کے ساتھ ساتھ بے انتہا اور جو اس کے ساتھ منسلک کارخانے ان سب میں کام شروع اچھا، لوگ تو انتظار کر رہے تھے کہ 3 سال میں کم از کم 1 کروڑ نوکریاں، 50 لاکھ گھر. دیکھیں 3 سال کچھ نہیں ہوتے کسی ملک کی ہسٹری میں، کسی پارٹی کے کتنے سال چاہیے آپ کو؟ آپ دیکھیں ایٹ لیسٹ 10 ایئرس تو ہونے چاہیے 10 ایئر، تاکہ ایک چیز جو اتنے آپ کلاس 1 میں ایڈمیشن لیتے ہیں آپ کو 10 سال لگتے ہیں وہاں تک پہنچنے میں، اس کے بعد آپ کہیں جاتے ہیں. اچھا یہ تو خیر آپ نے ظاہر ہے ووٹ لیتے ہوئے نہیں کہا تھا خان صاحب نے کہ جی مجھے ایک بار نہیں 2 بار جتانا پڑے گا آپ کو، 10 سال ملیں گے مجھے تو پھر مجھ سے کارکردگی پوچھیے گا، اس سے پہلے مجھ سے بات نہ کریں، 5 سال میں کچھ نہیں ہو سکتا. بغیر انہوں نے بتایا پہلی دفعہ کوئی گورنمنٹ ایسی ہے جس نے بغیر پوچھے عوام کو بتا رہے ہیں کہ ہم نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا. اس سے پہلے یہ اچھی بات نہیں، یہ بہت سی بات ہے، میں نے دیکھیں انٹرو میں بھی کہا نہیں، یہ بات درست ہے آپ کی، یہ بات درست ہے. پیپلز پارٹی کو 14 سال ہو گئے، انہوں نے اب تک نہیں بتایا 14 سال میں وہ کیا کام کیے، کون سے خفیہ کام کیے، منظر عام پہ ہم تو خود کہتے ہیں منظر عام پہ لائیں. ہم نے کیا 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 نہیں کیا. دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ جی کتنی موٹر ویز بنا لی، کتنے پل بنا لیے، کتنی سڑکیں بنا لی، لیکن میں صرف اتنی سی بات کرتی ہوں جو کرونا ڈیز آئے تھے کیا وہ پل کھاتے، کیا وہ اچھا کچھ کام ایسے بھی ہیں نا نصرت بھائی صاحبہ، کچھ کام ایسے بھی ہیں آپ کی پارٹی پر، وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے کہا تھا گورنر ہاؤس کی دیواریں گریں گی، یونیورسٹی میں تبدیل ہوگا، وزیراعظم ہاؤس بھی، گورنر ہاؤس بھی تبدیل ہوگا، گورنر ہاؤس تبدیل ہوگا، وہاں یونیورسٹیز بنے گی، 50 لاکھ نوکریاں ہوں گی، 1 کروڑ آپ کے سامنے تمام چیزیں، 1 کروڑ نوکریاں ملنی تھی، 50 لاکھ گھر ملنے، اس کی طرف کام نہیں ہوا. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں ابھی آپ کی گورنمنٹ ختم ہو گئی، 2 سال باقی ہیں، ہو سکتا ہے آگے جا کے آپ کام کر لیں. چھوٹا سا بریک لے لیں، بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کریں گے کہ جناب اتحادی تو خوش ہیں، ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے سینیٹر خالدہ صاحبہ فرما رہی ہیں کہ ہم تو خوش ہیں اور اچھا کام کر رہے ہیں، خان صاحب بہترین کوششیں کر رہے ہیں. اور نصرت بھائی صاحب کے سامنے جو سوالات ہیں کہ جی وہ جو وعدے کیے تھے شروع میں وہ اب تک پورے نہیں ہوئے کراچی کے لیے، خاص طور پر یہ خالدہ صاحبہ نے بھی جواب نہیں دیا اور نصرت بھائی صاحبہ نے بھی کہ خان صاحب نے جو 1100 ارب یا 162 ارب کی بات کی تھی وہ کب تک ہے، 3 سال تو پورے ہو گئے، ریٹرن ایگریمنٹ موجود ہے ایم کیو ایم کے پاس، اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. کوشش کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے موقع بھی شامل کریں، لیکن اس چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے الگ خبر. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں جی پاکستان پیپلز پارٹی کی کارکردگی، کیونکہ پی ٹی آئی کی کارکردگی کی ہم بات کریں تو عمران خان صاحب نے 3 سالہ کارکردگی عوام کے سامنے رکھ دی اور اسی کا ظاہر پی ٹی آئی کے جتنے بھی رہنما ہیں وہ ممبر نیشنل اسمبلی ہوں یا صوبائی اسمبلی کے ممبرز ہوں یا سینیٹرز ہوں دفاع کر رہے ہیں. اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے جو اتحادی ہیں وہ بھی بظاہر ایم کیو ایم پاکستان بھی بڑے خوش نظر آتے ہیں. گو کہ کراچی کے حوالے سے جو وعدے کیے گئے تھے خان صاحب کی جانب سے اور جو ایگریمنٹ تھا اسی پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ جی وہ تو اب تک پورا نہیں ہوا. اس میں جو 12 نکات تھے اس میں سے کتنے ایسے نکات موجود ہیں جن پر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہوا. لاسٹ پروگرام میں نے جب بات کی تھی ایم کیو ایم پاکستان کے حوالے سے قمر نوید صاحب سے تو انہوں نے کہا تھا جی اب تک تو کسی بھی عمل درآمد نہیں ہوا. تو اس کے باوجود بھی اگر اتحادی خوش ہیں تو اس کی کیا وجہ ہے، یہی بات ہم کر رہے ہیں خالدہ صاحبہ سے. اور اس کے بعد نصرت بھائی صاحبہ کے پاس جاؤں گا اور ان سے پوچھوں گا کہ جناب جو عمران خان صاحب نے وعدے کیے تھے رکاوٹ آخر کیا ہے جو پورے نہیں ہوئے اب تک. خالدہ صاحبہ کیا کہیں گی آپ، کیا جتنے وعدے تھے عمران خان صاحب نے کیے تھے 1100 ارب تھے یا 162 ارب کا وعدہ کیا تھا، یہ تو اگر پیسہ آ جائے سندھ میں تو ظاہر سے بڑے پروجیکٹس شروع ہوں گے، کراچی والوں کو بڑا فائدہ ہوگا، لیکن اب تک ایسا ہوا نہیں ہے. جی خالدہ صاحب جی سوال میرا یہ ہے کہ جو وعدے کیے تھے عمران خان صاحب نے آپ کی پارٹی سے اور یہاں کے لوگوں سے کہ جناب یہ پورے ہوں گے، 162 ارب کا وعدہ کیا، پھر 1100 ارب کا ہے، تو سب کو لگتا یہ تھا کہ بڑے پروجیکٹ شروع ہوں گے کراچی میں، لیکن اب تک ایسا نہیں ہو سکا. ہلو جی نصرت بھائی صاحب جی خالدہ صاحبہ ہلو جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اچھا سر آواز میں تھوڑا مسئلہ ہے. نصرت بھائی صاحب آپ بتا دیجئے آخر وجہ کیا ہے، جتنے وعدے کیے تھے وزیر اعظم پاکستان نے اور کراچی سے ظاہر الیکشن میں بھی حصہ لیا انہوں نے، ایک سیٹ یہاں سے بھی انہوں نے حاصل کی تھی جو کہ چھوڑ دی انہوں نے اپنی سیٹ، تو کراچی والوں سے اب سب نے بڑا اس زمانے میں تو نعرے لگتے رہے کہ وزیر اعظم کراچی سے ہوگا اور پھر کراچی کی سیٹ چھوڑ دی، چلیں ٹھیک ہے میاں والی سیٹ رکھ لی انہوں نے اور باقی سیٹوں پر بھی وہ کامیاب ہوئے تھے. اب جو وعدے کیے ہیں آپ لوگوں نے وہ کب، ان وعدوں پر کب عمل درآمد ہوگا، وہ وعدے کب وفا ہوں گے؟
دیکھیں اس کا جواب میں آپ کو دے رہی تھی کہ ہمارے پاس اکانومی کے حالات بہت زیادہ خراب تھے اور اب الحمدللہ اکانومی ایک صحیح پروسیس میں چل پڑی ہے، ہمارے حالات بہتر ہو گئے. تو اب انشاءاللہ یہ والا جو مالی سال ہے اس میں ان کو پروجیکٹس کے پیسے ملیں گے. اور اس کے علاوہ جو انہوں نے سارے ایم این ایس کو، جو الیکٹڈ ایم این ایس ہیں، ان کو جو پیسے دیے ہیں وہ سب لوگ اپنے اپنے علاقوں میں کام کر رہے ہیں. اور کراچی کی حالت انشاءاللہ اگلے 1 سال کے اندر اندر آپ دیکھیں گے وہ نہیں رہے گی جو کہ تھی. صفائی کا بھی یہاں پہ کام ہو رہا ہے، اس کے علاوہ بھی اور بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، سڑکیں بن رہی ہیں، لوگوں کے جو ایوری ڈے کے جو مسائل ہیں ان کو حل کیا جا رہا ہے. نہیں لیکن اس میں یہ جو بات کر رہی ہیں آپ نصرت بھائی صاحب، یہ جو بات کر رہی ہیں آپ کہ جو منتخب لوگ ہیں یہاں کے ایم این ایز ہیں آپ کے، ان کو فنڈز دے دیے، حالانکہ اس کے بڑے مخالف تھے عمران خان صاحب. وہ کہتے تھے جی اس میں تو بڑی بے قاعدگیاں ہوتی ہیں، یہ کام تو نہیں ہے ایم این ایز کا، آپ کا کام تو جو ہے وہ قوانین سازی کرنا ہے نا. اب ان کے ہاتھ میں آپ نے بجٹ دے دیا، اب ظاہر ہے اس کو کون پوچھے گا کہاں وہ بجٹ خرچ ہوا ہے کہاں نہیں ہوا. پوچھے گا نہیں، ایسا نہیں ہو رہا، ان کے ہاتھ میں پیسہ نہیں جا رہا ہے. دیکھیں پیسہ جو ہے وہ ایک خاص جگہ پہ آتا ہے اور پھر وہاں سے ان کو پروجیکٹ ملتے ہیں کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، اور پھر وہ ایک خاص گورنر صاحب کی نگرانی میں وہ کام ہو رہا ہوتا ہے جس کا وہ بالکل مانیٹر کر رہے ہیں کہ پیسے کا حساب کتاب، کہ کوئی چیز غلط اس پہ نہ جاری ہو. ہمارے جو پرائم منسٹر کا ایک تھا کہ ہم نہیں دینا، وہ صرف اس لیے نہیں دینا کہ کرپشن ہو جاتی ہے، پتہ نہیں چلتا کرپشن ہو جاتی ہے. بالکل، یہ تو آپ کی حکومت ختم ہو گئی تو ان تمام لوگوں پہ ظاہر کیسز بنے گے، اس پہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. لیکن ہمیں جوائن کیا ہے جی سینئر اینکر پرسن ہیں، تجزیہ کار حسین تھیبو صاحب، انہیں بھی خوش آمدید کہیں گے پروگرام میں. اور تھیبو صاحب خوش آمدید پروگرام میں. آپ کے سامنے میں جو پہلا سوال ہے وہ یہی ہے کہ جناب یہاں جب بھی وفاق سے کوئی بھی وزیر آتا ہے وہ آتی سندھ حکومت پر تنقید کرتا ہے اور پھر سندھ حکومت کے ظاہر وزراء اس تنقید کا جواب دے رہے ہوتے ہیں، اور بات یہی ہوتی ہے کہ جی ہماری کارکردگی بہتر ہے، سندھ حکومت کہتی ہے ہماری کارکردگی بہتر ہے. آپ کا نیوٹرل تجزیہ کیا کہتا ہے اس حوالے سے کہ وفاق پر تنقید سندھ کی اور وفاق کی تنقید سندھ پر، کس طرح دیکھتے ہیں اس کو آپ؟ دیکھیں میں اس میں آپ کو گزارش کروں نا کہ سب سے پہلے چلے وفاق کی بات کر لیتے ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ ایگزام دینے جاتے ہیں تو آپ کا جو ایگزام ہے، کوشچن پیپر ہے، وہ اسی میں سے آتا ہے جو آپ کو پورا سال پڑھایا جاتا ہے. گورنمنٹ کی پرفارمنس بھی ایسے ہی ہوتی ہے کہ جو آپ کا الیکشن کے ٹائم پہ مینیفیسٹو ہوتا ہے، جو آپ اپنے وعدے کر رہے ہوتے ہیں، جو آپ فرنٹ پیج کے سلوگن بنا رہے ہوتے ہیں، آپ کا کمپیریزن انہی کے ساتھ ہوتا ہے. کہ آپ نے سپوز کہا تھا کہ ہم 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، آپ کے بڑے بڑے سلوگنز یہ تھے. آپ نے کہا تھا ہم 50,000 گھر دیں گے، آپ نے کہا تھا ہم ان کو چوروں کو لٹکائیں گے، ان کا پیٹ بھی پھاڑیں گے، ہم پیسے بھی واپس لائیں گے، ہم کرپشن بھی ختم کریں گے، ہم کیبنٹ بہت چھوٹی بنائیں گے، باہر سے امپورٹ کر کے لوگ نہیں رکھیں گے، ہمارے پاس 200 ٹیکنوکریٹس موجود ہیں، ہم ان کو کل بولیں گے کہ چل پتر اتھے آ جا اور وہ شروع ہو جائیں گے. ہم باہر سے امپورٹڈ لوگ نہیں لیں گے، ہم دوسرے پارٹیوں کے لوگ نہیں لیں گے، ہمارے پاس اپنے بندے ہیں جو ساری گورننس سنبھالیں گے. یہ تھے مین سیدھا سلوگن. ہم مہنگائی کو کنٹرول کریں گے، ہم آئی ایم ایف میں جانے پہ خودکشی کریں گے. یہ تھے کچھ ایسے وعدے. اب جب آپ ایک کیلنڈر بناتے ہیں، جب آپ کیلکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں مارکس بچے کے، تو بچے کو اگر آپ نے لینن کو پڑھایا ہے اور بچہ لکھ کے آتا ہے کارل مارکس، تو یہ تو کوئی بات بچے کو، وہ ہمارا جو ٹیچر ہے وہ کہتا ہے بھائی آپ لینن پہ بات کریں نا، آپ کو وہی پڑھایا تھا. آپ نے کارل مارکس پڑھا دیا، لیکن اس میں حسین تھے وہ کیا کہیں گے؟ 3 سالہ کارکردگی تو عوام کے سامنے رکھتی عمران خان صاحب نے، اس پر کیا کہتے ہیں آپ کے جتنے وعدے کیے تھے؟ گو کہ ظاہر ہے ابھی تو گورنمنٹ کے 2 سال باقی ہیں، پورے نہیں ہوئے، لیکن کسی حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ بہتر کارکردگی ہے؟ دیکھیں میں اس میں آپ کو گزارش کروں نا، بہتر نہیں کہہ سکتے، کیونکہ بہتر کرنے کے لیے پھر کیا ہوا کہ مسئلہ یہ ہو گیا کہ ہمارے پاس کووڈ آ گیا، مسئلہ یہ ہو گیا کہ ہمارے پاس بیڈ گورننس ہے، ہمارے پاس بیوروکریسی کا سسٹم ہے، ہمارے پاس لا اینڈ آرڈر کا جو سسٹم، جسٹس کا جو سسٹم ہے وہ ڈیلیڈ ہے، وہ اس کے ایکسکیوزز ہیں. لیکن اگر آپ 3 سال کی پرفارمنس دیکھ رہے ہیں تو جو عام آدمی ہے سب سے پہلے تو اس کو افیکٹ کرے. اس کو یہ نہیں پتا کہ آپ کی جی ڈی پی گروتھ کیا ہے، آپ نے کتنے. بالکل اس کا تو مسئلہ صرف آٹا چینی دال کا مسئلہ ہے نا، وہ سستی ہونی چاہیے، پیٹرول سستا ہونا چاہیے. اس کا مسئلہ تو یہ بجلی کی قیمتیں کم ہوں، بالکل گھر میں پانی آ رہا ہو، صحیح بات ہے، سیوریج کا پانی باہر جا رہا ہو، اس کو سبزی سستی ملے، اس کے بچے کی دوائی ٹھیک ملے، اس کے بچے کے اسکول ٹھیک ہو جائے، اس کا تو یہ کام. اچھا لیکن اس میں حسین تھے وہ صاحب، میرے ساتھ سینیٹر خالدہ ایم کیو ایم پاکستان سے خالدہ طب صاحب موجود ہیں، ان سے میں جاننا چاہوں گا کہ پھر اتحادی کس طرح خوش ہیں؟ یہ تو عام آدمی تو خوش نہیں ہے اگر اس حکومت سے
خالدہ صاحبہ پھر تھوڑا سا بتائیے کہ آپ کے پھر کارکنان جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے، جو ووٹر سپورٹرز ہیں، وہ کس طرح خوش ہیں اس ماحول میں؟ وہ کیوں نہیں پوچھتے آپ سے کہ جی آپ حکومت کا حصہ ہیں، اس حکومت کی پرفارمنس عام آدمی کے لیے تو اب تک نہیں ہے؟ جی خالدہ صاحبہ دیکھیے اچھا سگنل ایشوز ہیں۔ نصرت بھائی صاحبہ آپ رپلائی کر دیجئے اس بات کا جو حسین تھے وہ صاحب فرما رہے ہیں کہ جی جتنے وعدے وعید آپ لوگوں نے کیے ہیں وہ تو اب تک پورے نہیں ہوئے۔ عام آدمی کا تو مسئلہ صرف یہی ہوتا ہے کہ جی مجھے اشیاء ضروریہ وہ سستی ملیں، مجھے آٹا چینی دالیں سستی ملنا شروع ہو جائیں، بجلی کی قیمتیں نیچے آ جائیں، میرے گھر میں پانی آ رہا ہو، انصاف مل رہا ہو، گڈ گورننس بہتر ہو جائے۔ اس پر رپلائی کر دیجئے کہ اس میں کس حد تک کامیابی حاصل کی آپ لوگوں نے، کیونکہ عام آدمی سے ووٹ لے کر آئے نا آپ تو۔ خواص کے لیے تو وہ کہہ رہے ہیں جی بہت سارے کام کیے ہوں گے آپ نے، وہ خوش بھی ہیں آپ سے، لیکن عام آدمی کے لیے کب ہوگا؟ 2 سال رہ گئے ہیں آپ کی گورنمنٹ کے۔ جی بالکل 2 سال ہمارے پاس رہ گئے ہیں، اس لیے ان کے ساتھ کرنی کہ انہوں نے کہا کہ کووڈ کا بہانہ بنا لیا۔ کووڈ کا بہانہ ہم نے بنایا۔ مجھے بتائیے پوری دنیا میں کرائسس آیا ہے، فائنینشیل کرائسس پاکستان میں نہیں ہے، پاکستان تو بند 4% پہ چلا گیا۔ باقی جو امریکہ اور انڈیا اور اتنے بڑے بڑے ممالک تھے -13 پہ امریکہ پہنچا ہوا تھا۔ یہ بات درست ہے، تھیبو صاحب اس کو تو مان رہے ہیں نا آپ بھی؟ یہ انہوں نے بہانہ کہا، اس کو بہانہ نہیں ہے یہ، اب بہانہ نہیں ہے، پوری دنیا متاثر ہوئی ہے، یہ بات بڑے وکٹوریس ہو کے نکلے ہیں۔ ہم نے الحمدللہ نہ صرف کورونا پہ قابو پایا اللہ کی مہربانی سے، بلکہ ہماری اکانومی بھی اوپر کی طرف گئی ہے۔ آپ دیکھیں ان حالات میں انڈیا جیسا ملک کہاں سے کہاں پہنچ گیا، ان کے کیا سچویشن تھی اور اب کیا ہے، کتنے لوگ ان کے یہاں مرے کہ لاکھوں کی تعداد میں لاشیں زمین پہ پڑی ہوئی نظر۔ وہ ٹھیک ہے، وہ تو شکر ہے کہ اچھے اقدامات کیے گئے، الحمدللہ اس کی وجہ سے بہتری آ گئی۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اچھا عام آدمی کی طرف آپ نہیں آ رہی، یہی بات میں آپ سے بھی پوچھ رہا تھا، یہی بات میں نے سینیٹر خالدہ عاطف صاحبہ کے سامنے بھی رکھا ہے کہ عام آدمی پریشان ہے۔ خالدہ صاحبہ اگر آواز آ رہی ہے آپ کو تو پلیز رپلائی کر دیجیے گا۔ جی جی مجھے آواز آ رہی ہے، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی فرمائیے۔ اس بات کو جی ٹھیک ہے میں نصرت بھائی آپ سے صاحبہ، اسی حوالے سے یہ بات کرنا چاہ رہی تھی۔ ابھی آپ نے کہا کہ اتحادی کیسے ہاں جی رپلائی کر دیجیے خالدہ صاحبہ۔ تو میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ اتحادیوں کی جو باتیں عمران خان کی ڈیمانڈز ان کے سامنے کی تھی، ڈیمانڈ یہ تھی کہ آپ بجٹ میں ایک صحیح ہو سکیں۔ دیکھیے بنیادی صحیح بردم جب تک ہمیں کہیں نہیں جائے گا، جب تک معاملات نہیں ہوں گے، ہم جائے گا تو ہمیں اسی سے ڈیولپمنٹس ملیں گے، سے ہمیں نیڈس ملیں گی اور ہماری طریقے سے منوانے کی میں ہوں گے۔ اسی لیے مقصد کی یہ مطالبہ مانا۔ اچھا تھوڑا سا آواز کا تھوڑا سا ایشو ہے۔ حسین تھیبو صاحب رپلائی سن لیا آپ نے نصرت واحد صاحبہ کا بھی اور سینیٹر خالدہ عاطف صاحبہ کا بھی، آپ کیا کہیں گے اس پر؟ میں اس پہ بالکل ریسپونڈ کرنا چاہ رہا تھا۔ جب نصرت وہ کہہ رہے جی بہانہ نہیں ہے، یہ کووڈ تو ظاہر ہے پوری دنیا متاثر ہوئی ہے، آپ نے بہانہ کہہ دیا، خان صاحب تو بڑے پریشان اس حوالے سے۔ جی میں آپ کو گزارش کروں، بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اس کا کریڈٹ لے رہی ہوتی ہے کہ ہم نے کووڈ کو کیا بنایا، کوئی ویکسین بنائی، کوئی بیڈ بنائے، کیا بنایا، مطلب کوئی ٹیکنالوجی بنائی، کوئی سائنس اینڈ کہہ رہے ہیں جی چائنا سے مل کے کوئی بنائی تھی کوئی کووڈ بھی، انہوں نے کووڈ کے حوالے سے دوا کوئی بنائی کیا؟ دیکھیں ویکسین ہم نے چائنا سے لی، وہ یہ اللہ کی مہربانی ہوئی کہ یہ کووڈ ہمارے ملک میں بیڈلی اسپریڈ نہیں ہوا، لیکن ہم نے اس میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی کہ ہم اس کے اوپر بھی سائنسی تجربے اور ہمارے روز اسٹیٹمنٹ چینج ہو رہے ہوتے تھے، ہم اس پہ لڑ رہے ہوتے تھے، ہم اس پہ بھی سیاست کر رہے ہوتے تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو گیا۔ مجھے یہ ایک چیز بتا دیں، جو آپ نے کی ہے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے نا سب کچھ، پی ٹی آئی کے گورنمنٹ نے اگر ایک بھی چیز کی ہے، اس کی کوئی ویکسین بنائی ہے، اس کی کوئی دوائی بنائی ہے، اس کا کیا کیا ہے انہوں نے؟ اچھا یہ جو انہوں نے کہتے ہیں جی ہم نے جو سنبھالا ہے وقت پر جناب ویکسینیشن شروع کرا دی اور وقت پر ہم نے بازار بند کرا دیے، اسکول بند کرا دیے، تو اس چیز کی وجہ سے لوگ محفوظ رہ گئے، ورنہ بڑا نقصان ہوتا۔ ڈیسائیڈ کرتے رہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کہ یہ پیپلز پارٹی والے، سندھ والے اینٹی پاکستان ہیں، وہ یہ بند کرا رہے ہیں، ہم تو اس کے نہیں چاہ رہے ہیں،
ये कोविड कभी कहते थे ऊपर से आता है, कभी कहते थे नीचे से आता है, कोविड नाक से, ये तो पहले तो थ्योरी पेश कर रहे थे भाई। तो ये बात छोड़ दें कि ये हमने कोविड को कंट्रोल किया, कोविड को कंट्रोल अल्लाह ताला ने किया है, लोगों ने। अच्छा, इसमें खुश क्यों है? मैं ये जो सवाल जो है यही बात आपसे भी जानना चाहूंगा, जो सेनेटर खालिदा साहिबा के सामने रखा है, एमक्यूएम पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है कि इत्तेहादी भी खुश हैं हुसैन थेबो साहब इस गवर्नमेंट से, वो कहते हैं जी बिल्कुल अच्छा काम कर रहे हैं खान साहब। तो आपको लगता है कि कराची के हवाले से इतने काम हुए हैं कि जिसकी वजह से एमक्यूएम वाले भी खुश हैं? मैं तो आपको गुजारिश कर रहा हूँ कि सर अपोजिशन वाले भी खुश हैं, उन्होंने जो जीडी वो पीडीएम बनाया था वही उन्होंने तोड़ दिया, इसका मतलब वो भी खुश हैं कि वो अपने तरीके से एक फोर्सफुली रेस्पॉन्स ही नहीं कर रहे हैं। मतलब पीटीआई की हुकूमत इतनी माशाल्लाह लकी है कि वो जो इतना बड़ा उनका जो, अच्छा लकी कहेंगे या इमरान खान साहब स्मार्ट प्ले कर रहे हैं जिसकी वजह से पीडीएम प्लेटफॉर्म इकट्ठा नहीं हो सका? स्मार्ट प्ले कर रहे हैं इमरान खान साहब, जिसकी वजह से जो है वो अपोजिशन बिल्कुल जीरो हुई हुई है, लेकिन आम आदमी तक डिलीवर नहीं हो रही वो स्मार्ट में। बस दुख इस बात का है। ये पूछ लेता हूँ खालिदा साहिबा, जाहिर है उसमें थोड़ा आवाज़ का मसला था, इस पर रिस्पॉन्ड कर दीजिए। जो बार बार हम ये सवाल आपके सामने रख रहे हैं कि जी ठीक है एमक्यूएम के जाहिर है जब हुआ करते थे सिंध में वज़रा तो काम भी होता था, प्रेशर रहता था सिंध गवर्नमेंट पर। अब जाहिर है वज़ीर नहीं है आपके, लेकिन वफाक में आपके पास वज़ारतें मौजूद हैं, कराची के लिए बात आप कर सकते हैं इमरान खान साहब से और यकीनन करते भी होंगे, लेकिन उनकी जानिब से रिस्पांस नहीं आ रहा। ये सवाल है मेरा बार बार जो मैं आपसे कर रहा हूँ, कराची के हवाले से जो वादे किए थे उन्होंने अब तक तो पूरे नहीं किए। देखिए कराची के हवाले से जो उन्होंने वादे किए, अभी उन्होंने नए सेंसिस के हवाले से मकसद किए, ये हमारा बुनियादी मामला था। और जब तक रेवोल्यूशन नहीं होगा, जब तक इख्तियारात की मुंतकली नहीं होगी, जब तक मामला बिल्कुल सही नहीं चल सके, बहुत सारी चीजों में ऐसा है कि जहां वफाकी हुकूमत के मामला बेहतर चल सके तो हमारे साथ ताउन कर रहे हैं। उन्होंने सेंसिस के लिए रकम मकसद की है और इंशाअल्लाह जब नई मरदमशुमारी होगी उस लिहाज से हमें फंड्स भी मिलेंगे, उस लिहाज से हमें कौमी असेंबली की और सूबाई की सीट्स भी मिलेंगी, तो हम बेहतर पोजीशन में होंगे अपनी बात मनवाने। ठीक है जी, ठीक है। नुसरत भाई साहिबा, जो हुसैन थेबो साहब तनकीद कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि जी देख लीजिए जो बातें आपने की थी अब तक तो पूरी नहीं हुई, ये जो बड़े बड़े वादे थे जो मंशूर में शामिल थे आपके, उसकी जानिब कब आएंगे आप लोग? जब हमारी इकोनॉमी बेहतर हो जाएगी। तो अच्छा इकोनॉमी कब बेहतर होगी? अब 3 साल तो हो गए। अब तो हालात ये है कि सांस लेने के लिए भी पैसा लगता है, तो हमारा डॉलर एक जगह पे आ जाए, चीजें ठीक हो जाए। किस तरह आएंगे? डॉलर 165-66 में दोबारा चला गया, आप लोगों ने 102, आप लोगों ने 110 से शुरू किया था। महंगाई इंटरनेशनली महंगाई हो रही है, तेल इंटरनेशनली महंगा हुआ है, जिसकी वजह से ये चीजें सारी होती हैं। आपको पता है कि तेल अगर महंगा होता है तो बाकी चीजें ऑटोमेटिकली महंगी हो रही होती है। मैं आपसे अर्ज कर रही हूँ जिस तरह हमारी इकोनॉमी बेहतर हो रही है इसी तरह चीजें नीचे की तरफ आएंगी, कीमतें नीचे की तरफ आएंगी, सब चीजें ठीक होंगी। लेकिन जाहिर है कि हमें टाइम चाहिए। टाइम अब वो 90 दिन और 100 दिन और 101 दिन वाली बात नहीं है। अच्छा ये नहीं कि चलें जी वो जो वादे आपने किए थे कि 100 दिन में करप्शन खत्म और ये तमाम चीजें, वो तो इसका मतलब है वो एक चीज थी कि भाई हम इस तरह कर लेंगे, उसको वादा नहीं कहा जाता। वादा वो होता है कि मैं अगर नहीं हुआ तो ये हो जाएगा, तो इस तरह की चीज नहीं थी। एक अजम्पशन थी कि हम जाएंगे ईमानदारी से काम करेंगे तो चीजें मोस्ट प्रोबेबली ठीक हो जाएंगी। लेकिन यहाँ जो आवा बिगड़ा हुआ है पिछले 70 साल का, और उसमें वक्त लगेगा। आप ये कह रही हैं उस वक्त लगेगा, ठीक है, जिसमें उसमें वक्त लगेगा। अभी 2 साल आपके पास बाकी हैं। अच्छा सेनेटर खालिदा साहब रिप्लाई कर दीजिए, आखिरी 1 मिनट है। मैं चाहता हूं लगने की बात जहां तक हो रही है, जहां तक वक्त लगने की बात हो रही है, मैं फिर दोबारा ये इसको प्रिवेंशन और की तरफ इसलिए लेकर आऊंगी पीटीआई की तरफ से, क्योंकि हमारे कराची के मामलात में अब आप देखिए कि कोविड किसी दूसरी जगहों पर कोविड के मामला कुछ दूसरे हैं और कराची में पीस के मामला बिल्कुल अलग। अच्छा इसका मतलब ये पीपल्स पार्टी जो है जानबूझकर कर रहे शहर कराची के साथ सुतैली वहां का सलूक रवा रखा है पीपल्स पार्टी ने। देखिए सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है एसओपीस को। जब कभी भी इनके अपने जलसे जुलूस रैलियां होती हैं एसओपीस को नजर। अच्छा ये बात दुरुस्त है आपकी, क्योंकि देखिए आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जलसा किया है, अब कल पीडीएम का जलसा है, तो एसओपीस पे अमल दरामद तो यकीनन नहीं होगा, फिर कोरोना कहाँ चला जाएगा? सिर्फ स्कूल बंद कर देना एसओपीस पर अमल करना नहीं है, सिर्फ ताजिरों के लिए टाइम मुकर्रर कर देना एसओपीस पर अमल करना नहीं है। 30 सेकंड हुसैन थेबो साहब रिप्लाई कर दीजिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या वाकई लगता है शहर कायद के साथ दुश्मनी बरत रही है?
پہلے تو میں ایک چھوٹا سا ریسپانس میڈم نصرت کا کر دوں کہ وہ کہہ رہی تھی کہ ڈالر اوپر چڑھ گیا لیکن کوئی بات نہیں ہے، لیکن پہلے ہم پیٹتے رہے، روتے رہے کہ اسحاق ڈار جو ہے وہ فیبریکیٹڈ، اس کو فریز کر رہا ہے، وہ مہنگائی کو فریز کر رہا ہے، وہ انفلیشن کو ڈبل ڈیجٹ میں نہیں جانے دے رہا ہے، یہ نقصان کر اچھا وہ نقصان کر کے سارا کچھ پاکستان کے عوام کو فائدہ دے رہا تھا، لیکن قرضے وہی بڑھتے جا رہے ہیں. مطلب ایسی کوئی چیز آئی ہو نا جس سے ڈالر کا بڑھانے سے مہنگائی کو انٹرنیشنلی مہنگائی بڑھ رہی ہے حسین تھیبو صاحب، انٹرنیشنلی بڑھ رہی ہے، ان کا قصور نہیں ہے، اسی رفتار میں بڑھ رہی ہے. لیکن اگر آپ بات کرتے ہیں کہ سندھ حکومت کی، تو سبھی کا ایک ہی حال ہے. سندھ حکومت کون سی کوئی تل ابیب سے آئی ہے اور وہ مدینے سے آئے ہیں، سبھی برابر ہیں سر، سب برابر ہے. بہت شکریہ نصرت بھائی صاحبہ، سینیٹر خالدہ عاطف صاحبہ، حسین تھیبو صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام. ہم نے بات کی پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی ایک بار پھر آمنے سامنے ہیں، اور اس بار آمنے سامنے کارکردگی پر ہیں. 3 سالہ کارکردگی پیش کر دی عمران خان صاحب نے، اور اب وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب انہوں نے کہا ہے کہ اب سندھ حکومت کو بھی چاہیے کہ اپنی کارکردگی سامنے رکھیں. اگر ہم پہ تنقید کر رہے ہیں تو ہم نے 3 سال کی کارکردگی رکھ دی، آپ اپنی 13 سال کی کارکردگی نہ صحیح 3 سال کے آخری جو 3 سال اب گزرے ہیں اس کی کارکردگی بھی ہمارے سامنے رکھ دی، عوام کے سامنے رکھ دی. عوام بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اگلے پروگرام تک کے لیے علی سرور اور میری ٹیم کو دی اجازت. مولانا نگہبان.